सबक नंबर 1 हरूफ की तकसीम। सबक नंबर 1 में 3 तरह के हरूफ है, 2 हरफी, 3 हरफी और 3 से ज़्यादा हरूफ वाले। 2 हरफी जो है उनको कितना खींच के पढ़ते हैं, 2 हरकत, और इसको बोलते हैं हरकतैन। और 2 हरफी हरूफ पे जो मद होती है उसको बोलते हैं मद्दे असली। 2 हरफी हरूफ पे जो मद होती है उस मद को बोलते हैं मद्दे असली। मद का मतलब खींचना, मद का मतलब खींचना, लंबा करना। तो 2 हरफी हरूफ को उनकी असली मिकदार के मुताबिक खींचा जाएगा। तो मद की असली मिकदार क्या है, 2 हरकत। मद की असली मिकदार क्या है, 2 हरकत। खींचने की असली मिकदार क्या है, 2 हरकत। तो 2 हरफी हरूफ को हम 2 हरकत खींच के पढ़ेंगे। मद्दे असली 2 हरफी हरूफ पे होगी, जैसे बा, ता, सा, हा, खा, रा। इन पे जो मद होगी उसको बोलेंगे मद्दे असली। मद का मतलब है खींचना, ठीक है। जिस मिकदार से हम इसको खींच के पढ़ेंगे उसको बोलेंगे मद्दे असली। फिर है 3 हरफी हरूफ, जैसे जीम, दाल, दाल, सीन, शीन, सौद, दौद। ये 3 हरफी हरूफ हैं सारे। तो 3 हरफी हरूफ को हमने सित्ता हरकत खींच के पढ़ना है। सित्ता हरकत मीन 6 हरकत, और 6 हरकत का अंदाजा हम 6 उंगलियों से लगाएंगे। और 3 हरफी हरूफ पे जो मद होगी, 3 हरफी हरूफ पे जो मद होगी उसको बोलेंगे मद्दे फरई। मद्दे फरई, मद्दे फरई। जब हम मद को, जब हम हरूफ को उनकी असली मिकदार से ज़्यादा खींचेंगे तो तब कहा जाएगा कि मद है मद्दे फरई। जब हम हरूफ को उनकी असली मिकदार से खींचेंगे तो कहा जाएगा यहाँ पे मद्दे असली हो रही है। और जब हरूफ को उनकी असली मिकदार से ज़्यादा खींचा जाएगा, असली मिकदार क्या है, 2 हरकत, उससे ज़्यादा खींचा जाएगा, जैसे 6 हरकत खींचे, तो हम कहेंगे कि वहाँ पे मद होगी मद्दे फरई। और इस्तिस्नाही हरूफ अलिफ और हमज़ा हैं। अलिफ 3 हरफी है और हमज़ा 4 हरफी है, और ये दोनों इस्तिस्ना है, यानी एक्सेप्शन है। इन दोनों हरूफ को बगैर खींचे पढ़ा जाएगा। अलिफ और हमज़ा को हम बगैर खींचे क्यों पढ़ते हैं, इंशाल्लाह ये जब टॉपिक डिटेल से आएगा तो फिर आपको पता चलेगा। क्योंकि इन 2 हरूफ के अंदर खींचने की शराइत मौजूद नहीं है, इसीलिए हम इन 2 हरूफ को बगैर खींचे पढ़ते हैं। और जिन हरूफ को हम खींच के पढ़ रहे हैं उनको हम क्यों खींच के पढ़ रहे हैं, क्योंकि उनके अंदर खींचने की शराइत मौजूद है। इसीलिए कुछ हरूफ को हम 2 हरकत खींचते हैं और कुछ हरूफ को हम 6 हरकत खींचते हैं। अच्छा जी, यहाँ पे ये टॉपिक कंप्लीट हो गया है। अगर आपको कोई सवाल है तो पूछें, कुछ समझ में ना आया हो। समझ में आ गया मैम। ठीक है, आपने ये कहना है कि 2 हरफी हरूफ पे मद्दे असली हो रही है और 3 हरफी हरूफ पे मद्दे फरई हो रही है। मद्दे फरई बहुत डिटेल का टॉपिक है, इंशाल्लाह इसको हम बाद में स्टडी करेंगे। अच्छा जी, हाँ, मैंने आपको बताना था नून, साकिन और तनवीन के बारे में, ठीक है। तनवीन अभी मौजूद नहीं है, अभी हमारा पाला जो है नून साकिन से पड़ेगा, ठीक है। जहाँ पे भी नून साकिन मौजूद होगा तो हमने वहाँ पे नून साकिन के कवायद को अप्लाई करना है। नून साकिन के 4 कायदे हैं, इजहार हल्की, इकलाब, इदगाम और इजहार, ठीक है। तो जहाँ पे भी नून साकिन आएगा हमने वहाँ पे नून साकिन के कवायद को अप्लाई करना है, ठीक है। जो लेसन नंबर 1 आपके सामने खुला हुआ है, व्हाट्सएप पे भी जो स्टूडेंट है वो लेसन नंबर 1 खोल लें, कायदे का लेसन नंबर 1। जी नजराना, आपके पास लेसन नंबर 1 है? मैम आप हम लोगों को बोल रहे ना, हाय मैम। नजराना से पूछ रही हूँ, ये व्हाट्सएप पे है तो मैं इसकी पिक्चर भेज रही हूँ। आधी सी पिक्चर आएगी लेकिन चले जी, मैंने इसकी पिक्चर भेज दी। अच्छा, हमने इसको क्यों खोला है, ताकि हम इस पे नून साकिन को आइडेंटिफाई कर सके, और जब हम आइडेंटिफाई करेंगे तो फिर हम क्या करेंगे, वहाँ पे नून साकिन के कवायद को अप्लाई करेंगे, ठीक है। अलिफ में देखें नून साकिन मौजूद नहीं है, बात आसा में नून साकिन मौजूद नहीं है,
جیم کے آخر میں میم ہے اور اس میم کے اوپر ساکن ہے لیکن ہمیں نون ساکن چاہیے. ٹھیک ہے, میں اس کی بات کر رہی ہوں. اس کی یہ جو جیم ہے یہ کیا ہے, جیم یا میم ایسے ہے. ٹھیک ہے, تو یہاں پہ ساکن تو موجود ہے لیکن میم کے اوپر ساکن ہے تو ہمیں یہ نہیں چاہیے, ہمیں نون ساکن چاہیے. ہا میں بھی ساکن نہیں ہے, خوا میں بھی ساکن نہیں ہے, دال میں بھی ساکن نہیں ہے, دال میں بھی ساکن نہیں ہے, را میں بھی ساکن نہیں ہے, زا میں بھی نہیں ہے, سین میں ہے. ٹھیک ہے, سین اور شین کو ہم ملا کے پڑھ رہے ہیں تو سین کے اندر نون ساکن موجود ہے. اس کو ہم کھول کے لکھتے ہیں, سین کو ہم کھول کے لکھتے ہیں. یہ حروف ہے سین اور شین. ٹھیک ہو گیا. سین کو ہم کھولتے ہیں سین یا نون, سین یا نون. تو اس کے اندر دیکھیں یہاں پہ ساکن آ رہا ہے. اور شین کو ہم کھولتے ہیں شین یا. ٹھیک ہے, اچھا اب دیکھیں سین کے اندر نون ساکن موجود ہے. ٹھیک ہے, اور نون ساکن کے بعد شین آ رہا ہے. جب بھی نون ساکن کے بعد شین آئے گا تو کون سا قاعدہ ہوگا؟ کیا وہ اظہار ہلکی کا قاعدہ ہوگا, اطلاق کا قاعدہ ہوگا, ادغام مال غنہ کا قاعدہ ہوگا, ادغام بلا غنہ کا قاعدہ ہوگا, یا اخفا کا قاعدہ ہوگا؟ کون بتائے گا؟ اکفا کا ہوگا. اخفا کا ہوگا. ٹھیک ہے, تو اس کا مطلب ہے اس نون ساکن کو ہم نے چھپا کے پڑھنا, یعنی ظاہر نہیں کرنا, ایسے نہیں پڑھنا سین شین. تو اس ساکن کو, نون ساکن کو ہم نے چھپانا ہے. اس کو آپ سے چھپا کے پڑھ کے بتاتی ہوں. سین کو ہم نے 6 کاؤنٹس دینے ہیں اور اس کے بعد اخفا کرنا ہے. پھر شین کو ہم نے 6 کاؤنٹس دینے ہیں. سین شین. یہاں پہ میں نے آپ کو اخفا کر کے دکھایا ہے. ایک دفعہ پھر پڑھتی ہوں. سین شین. ٹھیک ہے, اب دیکھیں شین میں بھی نون ساکن موجود ہے. جی نذرانہ اور فضا, آپ لوگوں کو سمجھ آ رہی ہے بات یا نہیں؟ جی میم آ رہی ہے. اگر آپ کو نہ سمجھ آئی تو آپ نے پوچھ لینا ہے. ٹھیک ہے, میم مجھے سمجھ نہیں آیا. میں بھی آپ کو سمجھ میں نہیں آیا. نہیں میم. آپ نے نون ساکن کے قواعد پڑھے تھے؟ نہیں میم اس دن میں ہاسپٹل میں تھی سسٹر کے ساتھ. نون ساکن کے 4 قواعد ہیں. نون ساکن یعنی نون جو حرف ہے اس کے اوپر ساکن کی علامت ہو. تو جب بھی نون ساکن آئے گا تو 4 قاعدے ہوں گے. کون سے؟ 4 میں سے کوئی بھی ایک قاعدہ ہوگا. 4 قاعدے کون سے ہیں نون ساکن کے؟ اظہار ہلکی, اظہار, اقلاب, ادغام اور اخفا. اظہار میں کون سے حروف ہیں؟ اظہار ہلکی میں کون سے حروف آتے ہیں؟ محوش بتائیں. حمزہ ہا, عین ہا, غین ہا. ٹھیک ہے, تو کیا یہاں پہ ان میں سے کوئی حرف آ رہا ہے نون ساکن کے بعد؟ حمزہ نو میم. نہیں آ رہا. ٹھیک ہے, شین آ رہا ہے. تو اقلاب کے حرف میں سے کوئی حرف آ رہا ہے؟ نہیں آ رہا میم. نو اقلاب کا میم. حرف کیا ہے؟ نہیں, اقلاب کا حرف با ہے لیکن یہاں پہ شین جی موجود ہے. میم. پھر ادغام مال غنہ کو دیکھیں, یا واو میم نون. ادغام مال غنہ کے حروف ہیں یا واو میم نون. تو یہاں پہ یا واو میم نون میں سے بھی کوئی حرف موجود نہیں ہے. ٹھیک ہے, پھر ہم ادغام بلا غنہ میں دیکھتے ہیں, اس میں لام اور را موجود ہے. ٹھیک ہے, تو شین جو ہے لام اور را میں سے بھی نہیں ہے. اس کا مطلب ہے یہاں پہ ادغام بلا غنہ بھی نہیں ہو رہا. یہ پھر آخری کیٹیگری میں فال کرے گا. شین جو ہے وہ اخفا میں آئے گا. اس کا مطلب ہے ہم نون ساکن پہ اخفا کریں گے. اخفا مطلب چھپانا, یعنی نون ساکن کی آواز کو چھپا کے پڑھیں گے. اب سمجھ آیا نا؟ جی میم آ گیا. میم ایک دفعہ آپ پڑھ کے بتائیں کہ کیسے پڑھیں گے. اس نون ساکن کو چھپانا ہے. سین شین. اچھا, اس کے بعد دیکھیں شین موجود ہے. شین کے آخر میں نون ساکن موجود ہے اور اگلا حرف صاد ہے. ٹھیک ہے, صاد میں بھی نون ساکن کے بعد صاد آئے تو کون سا قاعدہ ہوتا ہے؟ نہ اظہار یہاں اخفا پہ کا.
نہ اقلاب ہوگا، نہ ادغام مال غنہ ہوگا، نہ ادغام بلا غنہ ہوگا، بلکہ یہاں پہ اخفا قاعدہ ہوگا. تو یہاں پہ بھی ہم نے نون کی آواز کو وصلاً پڑھتے ہوئے چھپانا ہے. ٹھیک ہے. اچھا اس کے بعد دیکھتے ہیں اور کہاں پہ موجود ہے نون ساکن. آپ نے یہ بات یاد رکھنی ہے کہ سین اور شین میں نون ساکن موجود ہے. تو جہاں پہ بھی فرسٹ سیکنڈ تھرڈ لیٹر میں